بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل کروشیا نیٹنگ. ویورز, آج میں آپ کے لیے اپنے چینل میں جو ویڈیو لے کر آئی ہوں, اس ویڈیو میں میں آپ کو کروشیا ورک کے ڈفرینٹ فراکس ڈریسز کے ڈیزائن دکھاؤں گی. کروشیا ورک بھی ہے, آئرش کروشیا ورک اینڈ لیس کروشیا ورک, ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائنز آپ کے لیے اویلیبل ہوں گے. اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے بہت اچھے اچھے ڈیزائنز لے کر آئے ہیں ویورس. اب ڈیزائنز بہت پیارے اور اچھے قسم کے ہیں, ان میں ڈفرینٹ قسم کے کلر استعمال کیے گئے ہیں, ڈفرینٹ پیٹرنز ہیں. آپ اپنی مرضی سے ان میں سے جس طرح کے ڈیزائنز بنوانا چاہیں بنوا سکتے ہیں. اگر آپ کو ہینڈ ورک خود آتا ہے تو آپ خود کر لیں اس طرح کی ڈیزائننگ, اگر نہیں آتا نو ٹینشن, آپ کسی کو دکھا کر اس طرح کے آئیڈیاز کی ڈفرینٹ ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں. ویئرز, ہمارا اس مین ویڈیو میں مین آئیڈیا یہ ہے کہ ہم آپ کو آئرش کروشے ورک کے ڈفرینٹ ڈیزائن دکھا رہے ہیں. اس کے علاوہ کروشے ورک کی لیس ڈریسز ہیں وہ آپ کو دکھا رہے ہیں. اس کے علاوہ کروشے ورک کی ڈفرینٹ فراکس اینڈ ڈریسز کے ڈیزائنز آپ کو دکھانا ہمارا مقصد ہے. ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائنز ہیں اس میں. ویئرز, اس میں جو کلرز استعمال کیے جا رہے ہیں یا آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ آپ کی مرضی پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کے ڈیزائنز اینڈ کلر پسند کرتے ہیں اور ویئر کرنا چاہتے ہیں. ان میں جو پیٹرن استعمال ہو رہا ہے وہ بھی آپ اپنی مرضی سے چینج کر سکتے ہیں. ڈفرینٹ قسم کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں, فریلز بنا کر, رفلز بنا کر اس میں آپ ایڈ کر سکتے ہیں. نیک پر, سلیوز پر اینڈ فراک کے گھیرے پر ڈفرینٹ قسم کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. بارڈر پر, شرٹ کے بارڈر پر بھی آپ ڈفرینٹ قسم کی لیسز لگا کر ڈیزائننگ کر لیں. اس کے علاوہ مارکیٹ سے اویلیبل ہونے والی لیسز کروشے ورک کی بنی ہوئی مل جاتی ہیں, وہ آپ ان کے اوپر لگا لیں, بہت پیاری لگیں گی. اس کے علاوہ آپ ان کے اوپر بیڈس اگر استعمال کر لیں, اسٹونس کا استعمال کر لیں, ان کے اوپر بہت خوبصورت پیارا لگے گا, شائننگ دے گا. اور آپ پارٹیز پر, کسی بھی فنکشن پر جانا چاہ رہے ہیں تو آپ اس طرح کا ڈیزائن پہن کر جا سکتے ہیں, فنکشن اٹینڈ کر سکتے ہیں. بہت پیارے ڈیزائنز آپ کو ہماری ویڈیو میں اویلیبل ہوں گے. ویڈیو دیکھتے جائیے, ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کے لیے ہیں. اس طرح کی آپ فریلز بنا کر, رفلز بنا کر ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. کلر کمبینیشن آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ ٹو کلر کنٹراسٹ بھی کر سکتے ہیں, ملٹیپل کلر بھی استعمال کر سکتے ہیں. موسٹلی اس ویڈیو میں ہم آپ کو جو ڈیزائن دکھا رہے ہیں وہ سارے ٹوٹلی ون کلر میں فیبرک بنا ہوا ہے, ڈریسز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. یہ کلر دیکھیں بہت خوبصورت ہے, بہت پیارا شیڈ دے رہا ہے, آپ اس طرح کے کلر بنوا لیں. یہ بلیو کلر جو ہے اینڈ نیوی بلیو کلر جو ہے بہت خوبصورت لگتا ہے. میجنڈا, پنک, ریڈ, اورنج, جس طرح کا آپ کا دل کرے آپ اس کلر میں ڈفرینٹ قسم کی ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں, بہت پیاری لگتی ہیں. آئرش جس طرح آپ کو نظر آ رہا ہے جو کروشے ورک ہوتا ہے بہت ہی پیارا لگتا ہے, بہت خوبصورت, آپ اس طرح کا بنوا لیں. ویئرز, امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی. اینڈ تک ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کے لیے ہیں. اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو ابھی تک دیکھنے کے بعد چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. ہو سکتا ہے کہ آپ پہلی دفعہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہوں یا ہمارا چینل پہلی دفعہ آپ کی نظر میں آ رہا ہو تو سبسکرائب کا آپشن کلک کریں اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن مزید ویڈیوز کے آپ کو ملتے رہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیو چاہیے تو بھی آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بہت اچھی سی ویڈیو بنا کر دیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے تو لائک کا آپشن کلک کر دیں, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی اور کو بھی اس سے ہیلپ ملے تو آپ شیئر کا آپشن کلک کر دیں. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.